बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाजरीन, सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूं कि इस वक्त लंदन की रॉयल कोर्ट में बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन के मुकदमे की समाअत जारी है और चंद घंटों कबल बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन साहब अपनी रिहाइश गाह से कोर्ट रवाना हो चुके हैं। तो बताया ही जाता है कि 2 से 3 रोज़ मज़ीद इस मुकदमे की समाअत होगी और फिर इसी माह इस मुकदमे का फैसला हो जाएगा। और यही कयास आइनाइयाँ की जा रही हैं कि इस मुकदमे में बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन साहब को कामयाबी नसीब होगी। तो अगर बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन साहब इस मुकदमे में कामयाबी हासिल जीतने में कामयाब हो जाते हैं तो फिर मुत्तहदा कौमी मूवमेंट भादराबाद को न सिर्फ अपने इंतखाबी निशान जो उनका जो बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन साहब की इंतखाबी निशान पर काबिज़ हैं, पतंग और झंडा, और इसके अलावा वो जो मुख्तलिफ जो कराची में ऑफिस हैं मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पे, उन पे कब्जे करने का जो ख्वाब देख रहे थे, इन तमाम चीज़ों से उन्हें दस्तबरदार होना पड़ेगा। इसके अलावा ये भी बताया जा रहा है कि बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन साहब जो ही इस मुकदमे से फारिग होंगे तो कराची में मौजूद उस 29 प्रॉपर्टियों के लिए की हवालगी के हवाले से कराची की पाकिस्तान की अदालतों से रजू करेंगे ताकि उन प्रॉपर्टियों को खाली कराया जा सके। वाज़ह रहे कि उन प्रॉपर्टीज़ में डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी समेत अरकान असम्बली, MNAs, MPAs और राब्ता कमेटी हैदराबाद के लोग काबिज़ हैं जो अरसा दराज से इन प्रॉपर्टीज़ में क़याम पज़ीर हैं। अगरचे इन प्रॉपर्टीज़ की को ख़रीदने का मकसद ये था कि इन प्रॉपर्टीज़ से जो किराए हासिल होंगे उन किरायों को शोधाओं के लवाहिकीन में तकसीम किया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हो सका, इस पर अमल दरामद नहीं हुआ, बल्कि वो जो 29 प्रॉपर्टीज़ हैं वो मुत्तहदा कौमी मूवमेंट हैदराबाद के लोग उन पर काबिज़ हैं और अरसा दराज से बगैर किराए के उनमें क़याम पज़ीर हैं। तो जो ही बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन साहब लंदन के मुकदमे से फारिग होंगे तो फौरी तौर पर इन प्रॉपर्टी की हवालगी के लिए पाकिस्तान की अदालतों से रजू किया जाएगा। इसके अलावा मुझे इंतहाई बाखबर ज़राए ने यह भी बताया है कि फरवरी के फर्स्ट वीक पे या सेकंड वीक में बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन साहब को उनका शनाख्ती कार्ड भी दे दिया जाएगा और उनका पासपोर्ट भी उन्हें जो है उनके हवाले कर दिया जाएगा। इस हवाले से भी उनकी कामयाबी के खासे इम्कानात नज़र आ रहे हैं। नाज़रीन, इंतहाई बावसूख ज़राए ने बताया है कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट हैदराबाद और सिंध के गवर्नर कामरान टैसूरी के दरमियान भी इख्तलाफात शुरू हो चुके हैं। अब इन इख्तलाफात की बुनियादी वजह 15 जनवरी के वो बल्दियाती इंतखाबात हैं जिनमें मुत्तहदा कौमी मूवमेंट हैदराबाद ने बाइकाट का ऐलान किया, जबकि सिंध के गवर्नर कामरान टैसूरी चाहते थे कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट को उन इंतखाबात में भरपूर हिस्सा लेने चाहिए ताकि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर मेयर और डिप्टी मेयर का को कामयाब करा सके। उन्होंने कहा कि वक्त ने साबित भी किया कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट हैदराबाद के जितने भी वोट थे उन वोटर्स ने तहरीक इंसाफ के लोगों को कामयाब कराया। दूसरी जानिब जमात इस्लामी को वोट दिए गए जिनकी वजह से उनके उम्मीदवार कामयाब हुए। अगर ये लोग इंतखाबी मैदान में मौजूद होते तो चंद सीटें जीतकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मेयर और बनाने में आसानी पैदा हो सकती थी और फिर इनका डिप्टी मेयर बासानी लाया जा सकता था। लेकिन उन्होंने इन इंतखाबात का बाइकाट करके बड़ा बड़ा गलत सियासी फैसला किया, जिसकी वजह से कामरान टैसूरी और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट हैदराबाद के दरमियान इख्तलाफात शिद्दत अख्तियार कर गए। और कामरान टैसूरी साहब की जो सियासी एक्टिविटीज़ हैं और जिस तरह से उनकी जो बयानात मंजर आम पर आ रहे हैं, ऐसा लगता है कि वो मुत्तहदा कौमी मूवमेंट से ज़्यादा अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ज़्यादा करीब नज़र आ रहे हैं। लेकिन दूसरी जानिब मुत्तहदा कौमी मूवमेंट हैदराबाद के कन्वीनर डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी और मुस्तफ़ा कमाल साहब ने पहले कराची और फिर हैदराबाद के जो वर्कर कन्वेंशन थे उनसे खिताब करते हुए अपने इंतखाबात से के मुतालिक जो है वो खुलकर इज़हार ख्याल किया। उनका कहना था कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट हैदराबाद का ये फैसला बिल्कुल सियासी फैसला था और सही फैसला था। अगर हम इंतखाबात में हिस्सा लेते तो कराची के उन लोगों की हक तलफी होती
جہاں جن حلقوں میں 90,000 اور 80,000 ووٹرز جو ہیں وہ ان پر جو ہے یوسی بنائی گئی ہے. انہوں نے کہا کہ ہمارا فیصلہ بالکل صحیح تھا اور ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ ان انتخابات کو کالعدم قرار دیا جائے. خالد مقبول صدیقی صاحب نے ایک بڑے اہم پوائنٹ کی جانب تمام لوگوں کی توجہ مبذول کرائی ہے. ان کا کہنا تھا کہ 21 دسمبر 2021 کو اسی پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت نے 10A کے ذریعے جو تھا ایک قانون پاس کیا تھا اور اس قانون کے تحت یہ حلقہ بندیاں کی گئی تھی. لیکن 31 دسمبر 2021 کے اس اقدام کو 12 جنوری 2023 کو ایک لیٹر کے ذریعے نہ صرف انہوں نے اپنی غلطی کو تسلیم کیا بلکہ 31 دسمبر 2021 کے اس فیصلے کو انہوں نے واپس لے لیا تھا. تو جب سندھ حکومت نے یہ فیصلہ واپس لیا تو الیکشن کمیشن کو بھی سوچنا چاہیے تھا، دیکھنا چاہیے تھا کہ ان حالات میں کہ جب حلقہ بندیاں بالکل ختم ہو چکی ہیں تو ان انتخابات کا انعقاد غیر آئینی اور غیر قانونی ہے. متحدہ قومی موومنٹ بہادرآباد کے رہنماؤں کا کہنا تھا کہ کراچی کے حقوق کی جنگ نہ صرف ہم پارلیمنٹ میں لڑیں گے بلکہ ہم سڑکوں پر بھی اس جنگ کا آغاز کرنے جا رہے ہیں. فروری کے فرسٹ ویک تک ہم منتظر ہیں کہ کوئی اس حوالے سے الیکشن کمیشن کا یا سندھ حکومت کا یا وفاقی حکومت کا کوئی فیصلہ آ جائے. اگر ایسا نہیں ہوا تو پھر فروری کے فرسٹ ویک سے ہم کراچی کے حقوق کی جنگ سڑکوں پر لڑیں گے اور شارع فیصل سے اس جنگ کا آغاز کریں گے. ایک طرف تو متحدہ قومی موومنٹ وفاقی حکومت کا حصہ ہے، سندھ حکومت کا حصہ ہے، 2 وفاقی وزیر بھی ہیں اور ایک ان کا خصوصی معاون بھی ہے، اور دوسری جانب متحدہ قومی موومنٹ بہادرآباد کے لوگ کہتے ہیں کہ ہم اپنے حقوق کی جنگ جو ہے وہ لڑنے جا رہے ہیں. جنگ تو اسی وقت لڑی جا سکتی ہے کہ جب آپ حکومتوں کو خیر بات کہیں، وفاقی حکومت سے آپ کے وفاقی وزراء واپس آ جائیں، سندھ حکومت کو خیر بات کہہ دیں، اپنے ایڈمنسٹریٹر بھی آپ کے واپس ہوں، آپ کے جو افسران لگے ہیں وہ بھی واپس ہوں، اور جو آپ کے وفاقی وزراء ہیں وہ بھی مستعفی ہو کر کراچی آئیں اور کراچی کے حقوق کی جنگ مشترکہ طور پر لڑیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وفاقی جو وزیر ہیں ان کی کسی بھی صورت میں وہ مستعفی ہونے کے لیے تیار نہیں ہے. ان کو پتہ ہے کہ یہ ان کے لیے بڑا سنہری موقع ہے اپنی سیاست چمکانے کے لیے اور اپنی معیشت کو بہتر کرنے کے لیے. تو کسی بھی صورت میں حکومت بھی چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے اور پھر حکومت سے کو دھمکی بھی دیتے چلے آ رہے ہیں اور حکومت سے جنگ کرنے کے لیے بھی تیار ہے. تو یہ جنگ کس حد تک کامیاب میں ان کو اس جنگ میں کس حد تک کامیابی حاصل ہوگی یا نہیں ہوگی یہ تو آنے والا وقت ہی فیصلہ کرے گا. لیکن ہونا یہ چاہیے تھا کہ جب کراچی کے حقوق کی حق تلفی ہو رہی ہے کراچی کے شہریوں کی تو پھر حکومت کو بھی خیر بات کہہ دینا چاہیے تھا. گزشتہ 4 سال تحریک انصاف کی حکومت کا بھی حصہ تھے، اس وقت بھی متحدہ قومی موومنٹ کے جو لوگ ہیں وہ کراچی کے لوگوں کے حقوق نہیں لے سکے اور نہ ہی اس حوالے سے انہیں کوئی کامیابی حاصل ہوئی. اور آج پی ڈی ایم کی حکومت کا بھی حصہ ہے لیکن اس کے باوجود بھی وہ جب حقوق کی ایک طرف تو حقوق کی بات کر رہے ہیں اور کوئی دوسری جانب وہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ جو ہے وہ حکومت میں بھی شامل رہے ہیں، حکومت سے مستعفی ہونے کے لیے بھی تیار نہیں ہیں ان کے وزراء اور حقوق کے لیے جنگ کا بھی اعلان کر رہے ہیں. تو یہ دوہرا معیار جو ہے اس دوہرے معیار سے کراچی کے حقوق حاصل نہیں کیے جائیں گے. سب سے پہلے تو انہیں حکومتوں کو خیر بات کہنا چاہیے، اس کے بعد وہ سڑکوں پر آئیں اور گلیوں میں آئیں اور شہریوں کے ساتھ مل کر اپنے حقوق کی بات کریں تو اس کے بہتر نتائج نکل سکتے ہیں. ناظرین، گزشتہ رات سابق وفاقی وزیر اور تحریک انصاف کے اہم رہنما چودھری فواد کو تو گرفتار کیا جا چکا ہے اور ان کا ریمانڈ بھی دے دیا گیا ہے. ان کی گرفتاری کے بعد جو لوگوں کا کہنا ہے ان کے مخالفین فرما رہے ہیں کہ کفر ٹوٹا خدا خدا کر کے جس طرح سے طوفان بدتمیزی کی جا رہی تھی اداروں کے خلاف اور ہماری افواج کے خلاف، جنرلوں کے خلاف، تو اس کے بعد ان کی گرفتاری بنتی تھی. اچھا، چودھری فواد کی گرفتاری کے بعد اب بتایا جاتا ہے کہ حماد اثر، اسد عمر، علی امین گنڈا پوری، فروخ حبیب، فیاض الحسن چوہان، ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی واسق عباسی، پرویز خٹک سمیت مزید لوگوں کی گرفتاری کا بھی امکان ہے.
تو پنجاب کی جو سیاسی صورتحال ہے اس وقت میں جو ہے وہ گرفتاریاں ہو رہی ہیں تحریک انصاف کی. عمران خان بھی جو ہے پوری طرح سے تحریک چلانے کے مون میں ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وفاقی حکومت کی جانب سے، الیکشن کمیشن کی جانب سے تو دونوں صوبوں میں انتخابات کرانے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں اور گرین سگنل دیا جا چکا ہے. لیکن آج کی جو پرنٹ میڈیا پر چھپنے والی جو خبریں ہیں وہ بتا رہی ہیں کہ وفاقی حکومت دونوں صوبوں میں انتخابات کو کسی بھی ہیلے بہانے سے ڈیلے کر سکتی ہیں. اس طرح سے جو عمران خان، تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان ہیں، ان کے تمام منصوبوں پر جو ہے وہ پانی پھر جائے گا اگر انتخابات التوا کا شکار ہوئے. اور وہ دوسری جانب تحریک انصاف کے لوگ بھی اس حوالے سے ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں جانے کی تیاریاں کر رہے ہیں. تو ناظرین، انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت. آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.